अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यहूदियों का एक ऐसा मुल्क जिसे तमाम मुस्लिम ममालिक खटकते हैं। इस मुल्क ने पिछले 10 सालों में 1 लाख से ज्यादा मासूम मुसलमान बच्चों, बूढ़ों और नौजवानों को शहीद किया। कदीम वक्तों में इस सरजमीन को बनी इसराइल के नाम से पुकारा जाता था। यहाँ अल्लाह ताला ने सबसे ज्यादा अंबिया इकराम उतारे। ये मुल्क अब भी ईरान के लोगों को शहीद कर रहा है। ईरान में इसने कितनी तबाही की और अब तक कितने लोग शहीद कर दिए। इस मुल्क के लोग मिसाइलों को देखकर कहां छुप जाते हैं। यहाँ कौन कौन से मशहूर अंबिया इकराम आए, इन लोगों का कल्चर, शादियां, खाने और बेहयाई, ये सब कुछ देखेंगे आज की हम इस वीडियो में। तो आज हम सैर करने जा रहे हैं इसराइल की। तो चलिए टाइम जाया किए बगैर आज की वीडियो का शानदार आगाज करते हैं। इसराइल इस दुनिया में मौजूद सबसे बड़ी नाजायज रियासत या मुल्क, जो हर दिन फलस्तीन की जमीन पर कब्जा करके अपना मुल्क बढ़ा रहा है। सिर्फ चंद एकड़ जमीन पर पनाह लेने वाले ये लोग आज 22,000 मुरब्बा किलोमीटर पर कब्जा करके बैठे हैं। ये कब्जा फलस्तीन के मुसलमानों को शहीद करके किया गया। सन 1948 से लेकर आज 2026 तक इसराइल ने 1,80,000 फलस्तीनी मुसलमानों को शहीद किया है, और जो लोग बच गए हैं वो घर बेघर हो गए हैं, क्योंकि पूरे गजा को मिट्टी का ढेर बना दिया गया है। लेकिन सोचने की बात यह है कि अब इसराइल ईरान को क्यों तबाह कर रहा है, आखिर क्या वजह है? चलिए मैं आपको बताता हूँ। सन 1948 से 1979 तक इसराइल और ईरान के ताल्लुकात बहुत अच्छे थे। फिर 1979 में जब ईरान में पहला इस्लामी इनकलाब आया, तब ईरान ने इसराइल को मानने से इनकार कर दिया था। तब से लेकर आज दिन तक, यानी पिछले 47 सालों से ये दुश्मनी चलती आ रही है। मुख्तलिफ अदवार में ये दोनों मुल्क आपस में मिसाइलों के जरिए लड़ भी चुके हैं, लेकिन कोई भी जमीनी फौजी लड़ाई नहीं हुई। अब इसराइल ये चाहता है कि ईरान एटमी ताकत ना बने। इसराइल के पीछे अमेरिका का हाथ है, और ये दोनों मिलकर ईरान के 1200 से ज्यादा मुसलमानों को शहीद भी कर चुके हैं और अरबों का नुकसान भी। जवाब में ईरान ने इसराइल के शहर तिल अबीब, यरूशलेम, जाफा और वो तमाम इलाके जहां अमेरिकी शहरियों और फौजियों की ज्यादा तादाद है, वहां मिसाइल फेंके और सैकड़ों यहूदियों और अमेरिकियों को जहन्नम वासिल किया। तिल अबीब में बेशुमार इमारतें मलबे का ढेर बन चुकी हैं, खरबों डॉलर्स का नुकसान हो चुका है। इसराइल की मीडिया मुकम्मल कंट्रोल है, इसीलिए आपको कभी भी ये पता नहीं चल सकेगा कि कितने यहूदी जहन्नम वासिल हुए और कितना नुकसान हुआ। इसराइल के 2 दारुल हुकूमत तस्लीम किए जाते हैं। नंबर 1 तिल अबीब सिटी और नंबर 2 यरूशलेम, जिसे अल कुद्स भी कहा जाता है। इसराइल की टोटल आबादी 1 करोड़ के करीब है, और इन 1 करोड़ लोगों ने 220 करोड़ मुसलमानों के नाक में दम किया हुआ है। इसराइल ने ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई को शहीद किया, जिनके साथ उनकी अहलिया, दामाद, बेटी और कुछ खास लोग भी शामिल थे। जिसके बाद ईरान ने इसराइल पर मिसाइलों के हमले तेज कर दिए और इसराइल की ईंट से ईंट बजा दी। रोजाना ईरान इसराइल पर बेशुमार मिसाइल दागता है। इसराइल मिसाइलों को दूर से देखते ही पूरे इसराइल में खतरे की घंटी बज जाती है, और तमाम यहूदी भागकर ज़ेरे जमीन बंकर्स में छुप जाते हैं। ये बंकर्स बम प्रूफ हैं, मगर ईरान के मिसाइल इन बंकर्स में भी घुसकर तबाही मचा रहे हैं। इस वक्त पूरे इसराइल में सिवाय खौफो हिरास के कुछ भी नहीं। इस जंग में इसराइली सदर नेतन्याहू का भाई भी जहन्नम वासिल हो चुका है। इसके अलावा और भी बहुत सारे खास लोग। इसराइल और अमेरिका मिलकर ईरान को धमकियां दे रहे हैं कि अगर तुम एटमी ताकत बने, हम तुम्हें तबाह करके रख देंगे। लेकिन ईरान इन गिदड़ फबकियों से नहीं डर रहा। वो अपना बदला लेने में और एटमी ताकत बनने में हर तरह से कोशां है, और इंशाल्लाह अनकरीब ये मुल्क एटमी ताकत बन भी जाएगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि तमाम मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि इस सरजमीन पर किन किन अंबिया इकराम को भेजा गया, यहाँ का कल्चर और खूबसूरत मकामात कौन कौन से हैं। नाज़रीन, ये सरजमीन इंतहाई मुकद्दस है। यहाँ चंद मशहूर अंबिया इकराम, जिनमें हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हजरत इसहाक, हजरत याकूब, हजरत यूसुफ, हजरत दाऊद, हजरत सुलेमान, हजरत जकरिया
اور حضرت عیسیٰ علیہ کا ذکر سر فہرست ہے۔ ان سب کے علاوہ اور بھی بے شمار انبیاء کرام یہاں بھیجے گئے۔ سب سے بڑی حقیقت یہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم معراج شریف پر تشریف لے جانے لگے تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مسجد اقصی کے احاطے میں 1,24,000 پیغمبران اسلام کی امامت کروائی تھی، اور یہ وہی سرزمین ہے یروشلم کا وہ حصہ جو اسرائیل کے پاس ہے۔ وہاں ایک بہت بڑی اور اونچی دیوار ہے جسے یہودی دیوار گریہ کہتے ہیں، جس کا مطلب عبادت کی جگہ، مقدس دیوار یا رونے والی دیوار ہے۔ اس دیوار کے ساتھ یہودی اپنا سر لگا کر عبادت بھی کرتے ہیں اور روتے بھی ہیں۔ ان کے نزدیک یہ دیوار ہیکل سلیمانی کی آخری نشانی ہے، یعنی وہ ٹیمپل جسے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنایا تھا۔ لیکن جو ٹیمپل حضرت سلیمان علیہ السلام نے بنایا تھا اسے بابل کے بادشاہ بخت نصر نے تباہ کر دیا تھا، جس کے بعد یہودیوں نے پھر سے ایک ٹیمپل بنایا تھا جسے رومیوں نے تباہ کر دیا تھا، اور جو دیوار آج دیوار گریہ کے نام پر مشہور ہے یہ اسی دوسرے ٹیمپل کی دیوار ہے۔ یہودیوں کا ماننا ہے کہ جہاں آج مسجد اقصی موجود ہے یہاں پہلا ہیکل سلیمانی موجود تھا، اسی لیے یہودی مسجد اقصی کو گرا کر یہاں دوبارہ سے ٹیمپل بنانا چاہتے ہیں۔ یروشلم کی سرزمین مسلمانوں، عیسائیوں اور یہودیوں تینوں کے لیے بہت مقدس ہے۔ یہودیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ جب ہمارا مسیحا آئے گا تب تیسرا ہیکل تعمیر کیا جائے گا۔ اسرائیل اب گریٹر اسرائیل بنانے کی تیاری میں ہے۔ یہودیوں کے مطابق گریٹر اسرائیل دریائے نیل مصر سے لے کر دریائے فرات عراق تک ہونا چاہیے، جس میں مصر، اردن، لبنان، شام، عراق، فلسطین، سعودی عرب اور ترکی، ان سب ملکوں کے علاقے اس گریٹر اسرائیل میں آئیں گے، جو کہ احادیث سے بھی ثابت ہے۔ اور یہ سب کچھ حاصل کرنے کے لیے اسرائیل کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ ناظرین، موجودہ اسرائیل دیکھیں یا 50 سال پیچھے چلے جائیں، ہر دور میں یہاں فحاشی عروج پر نظر آئے گی۔ ایک وقت تھا جب اسرائیل کے ساحل سمندر پر لڑکیاں بغیر کپڑوں کے نہاتی تھیں، کسی قسم کی کوئی روک ٹوک نہیں تھی اور نہ ہی کسی قسم کی حیا۔ آج بھی آپ کو تل ابیب شہر میں سمندر کے کنارے سوائے فحاشی کے کچھ نہیں ملے گا۔ پورے اسرائیل میں نوجوان لڑکے لڑکیاں ناجائز تعلق رکھتے ہیں، شادی کا کنسپٹ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے، حرام تعلقات اب عام سی بات ہے، شراب خانے، مساج سینٹر، گناہوں کے اڈے سال کے 365 دن لوگوں سے فل رہتے ہیں۔ ہر سال پوری دنیا سے 40 لاکھ کے قریب لوگ یہاں عیاشی کرنے اور گھومنے پھرنے آتے ہیں۔ یہاں عورتیں غلیظ لباس پہنتی ہیں اور ہر برا کام کرتی ہیں۔ شراب عام ہے جو ہر خوشی غمی کے موقع پر پی جاتی ہے۔ اسرائیل میں لڑکیاں ہوں یا لڑکے، سب کو اسرائیلی فوج کی ٹریننگ لینا پڑتی ہے۔ آپ کو روڈز پر، گلی محلوں میں، مقدس مقامات پر یا سیر و تفریح کے ہر مقام پر اسرائیلی خوبصورت لڑکیاں وردی میں یا وردی کے بغیر اسلحے کے ساتھ گھومتی نظر آئیں گی۔ اسرائیل میں حسن بہت زیادہ ہے، اسرائیلی لڑکیوں کو دیکھ کر کوئی بھی ان کا دیوانہ ہو جائے۔ پاکستان سے اسرائیل کوئی جہاز نہیں جاتا اور نہ ہی پاکستان کے اسرائیل کے ساتھ کسی بھی قسم کے تعلقات ہیں۔ پاکستان میں اسرائیل کی کوئی ایمبیسی موجود نہیں۔ اسرائیل پاکستان کو ہمیشہ سے اپنا دشمن سمجھتا آیا ہے، مگر کر کچھ نہیں سکتا، کیونکہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے اور ایک بھاری اور مضبوط فوج رکھتا ہے۔ اسی لیے اسرائیل کبھی پاکستان سے پنگا لینے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ پاکستان یہ پہلے سے ہی پوری دنیا کو آگاہ کر چکا ہے کہ اگر امریکہ ایران کے اوپر کسی بھی قسم کا ایٹمی حملہ کرتا ہے تو پاکستان بغیر پوچھے اور بغیر بتائے اسرائیل کے اوپر ایٹمی حملہ کر دے گا۔ اسی لیے اسرائیل کے صدر نیتن یاہو نے ایران کے بعد پاکستان کو اپنے لیے سب سے زیادہ خوف کی وجہ بتائی ہے۔ الحمدللہ ملک پاکستان ایک پرامن، سرسبز اور شاداب ملک ہے، جہاں کی عوام ہمیشہ اپنی فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے، جس کی مثال پاکستان اور انڈیا کی جنگ میں پوری دنیا نے دیکھی۔ ناظرین، اسرائیل کے لوگ بھی عربی کھانوں کی طرح کھانے کھاتے ہیں۔ یہاں پر بھی شوارما، قہوہ، کھجوریں، زیتون کا تیل، زیتون کا پھل، گوشت سے بنی ڈشز، یہ سب کچھ بہت پسند کرتے ہیں، لیکن ان کے نزدیک حلال اور حرام کا کوئی تصور نہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری اسرائیل کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ امید کرتے ہیں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔